جو ووٹس پہ اعتراض آیا تھا، لیکن چونکہ مہر جو ووٹر ہے اس کی انٹینشن جو ہے بالکل یہی تھی کہ وہ اسی امیدوار کو ووٹ دینا چاہتا ہے، اور چونکہ وہ خانے کے اندر ہے بالکل چیوٹی ہے سیدھی ہے، تو میں اسے الاؤ کر رہی ہوں. مجھے اس وقت نواب رئیسانی صاحب کا ایک جو مزاح میں انہوں نے کہا تھا کہ مہر الٹی ہو یا سیدھی ہو، مہر مہر ہوتی.